मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस में दाखिलों के लिए आज पूरे मुल्क में एमडी कैट का टेस्ट लिया जा रहा है। 1400 से ज़्यादा तलबा इम्तिहान में शरीक होंगे। सोशल मीडिया पर एमडी कैट का पर्चा लीक होने की खबरें ज़ेर गर्दिश हैं। सीईओ टेस्टिंग सर्विस प्रोफेसर आसिफ अहमद शेख ने वाजिया किया है कि तमाम वायरल पर्चे जाली हैं। उन्होंने कहा कि जिन तलबा के विनाइल कार्ड नहीं बन सके वो मैट्रिक या इंटरमीडिएट की असल मार्कशीट साथ लाएँ। दाखिला टेस्ट के लिए मुल्क में 32 और सऊदी अरब में एक इम्तिहानी मरकज़ कायम किया गया है। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान इस्तांबुल में मुज़ाकरात का दूसरा दौर ख़त्म हो गया। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए जामिया प्लान पेश कर लिया। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि अफगान तालिबान किन शराइत पर अमल दरामद चाहते हैं ये जल्द वाज़ेह हो जाएगा। सियालकोट में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अगर तालिबान की शराइत पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल हुई तो मुआहिदा ज़रूर होगा, बसूरत दीगर दोनों ममालिक के दरमियान खुली जंग का ख़दशा मौजूद है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कायरा में मिस्र के सदर अब्दुल फतह अल सीसी से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में पाकिस्तान और मिस्र के दुतरफा ताल्लुकात, इलाकाई सूरत हाल और बामी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों ममालिक ने तवील मुद्दती दोस्ती को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अआदा किया। मुलाकात में माशी ताउन, टेक्नोलॉजी और सिक्योरिटी के शोबों में इश्तराक अमल बढ़ाने पर भी इत्तफाक किया गया। पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने का बाज़ाब्ता फ़ैसला कर लिया। सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी ने तहरीक अदम एतमाद की मंजूरी दे दी है। ऐवान सदर में इजलास के दौरान पीपल्स पार्टी ने इन हाउस तब्दीली के फैसले को बरकरार रखा। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पीर या मंगल को हुकूमत साजी का बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। पार्टी रहनुमाओं के मुताबिक वज़ीर आज़म के नाम का फैसला क़यादत करेगी। वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला सेनेटर तलाल चौधरी ने कहा कि मुस्लिम लीग नून को वज़ीर आज़म चौधरी अनवार उल हक की हिमायत से बदनामी के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ, इसलिए हिमायत ख़त्म कर दी गई है। सलीम साफ़ी से गुफ्तगू में उन्होंने बताया कि नून लीग ने आज़ाद कश्मीर असम्बली में अपोजिशन में बैठने का फ़ैसला कर लिया है। उनका कहना था कि मौजूदा वज़ीर आज़म की कारकर्दगी सिफर है, अब वक्त आ गया है कि वो फ़ैसला कुन कदम उठाएँ। बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है जिसे अल्लाह ताला ने बेशुमार कुदरती वसाइल से नवाजा है। ताहम बदकिस्मती से ये वसाइल आज भी ज़मीन की गहराइयों में छुपे हुए हैं। गुज़श्ता कई दहाइयों के दौरान सूबे के कुदरती ख़जानों से मुकम्मल इस्तेफ़ादा ना हो सका, जिसके बायस बलूचिस्तान अब भी बुनियादी तरक्याती सहूलियात से महरूम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बलूचिस्तान में दहशत गर्दी के दोबारा सर उठाने की वजूहात पर गौर करने और ख़ुद एहतसाबी की ज़रूरत है। बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप के शुरका से खिताब में उनका कहना था कि गुज़श्ता दहाइयों में सूबे के साथ जो कुछ हुआ इस पर हमें ख़ुद अपना मुहासबा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि सूबे की जोग्राफियाई साख्त तरक्की की राह में एक चैलेंज बन गई है। अफसोस है कि बलूचिस्तान की दौलत आज भी ज़मीन के अंदर दफन है, लेकिन हुकूमत सूबे की तरक्की के लिए हर मुमकिन कुर्बानी देने को तैयार है। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा है कि हम अच्छी तरह से जानते हैं कि मुल्क के सरहदी इलाकों से लेकर जीवानी तक अपनी खुद मुख्तारी और समंदरी हदूद के हर इंच का दिफा कैसे करना है। कुर्द के इलाके में अगले मोर्चों के दौरे के दौरान उन्होंने वहाँ की ऑपरेशनल प्रिपरेशंस और कॉम्बैट रीडनेस का तफसीली जायज़ा लिया। ISPR के मुताबिक पाक मैरीन्स में जदीद तरीन एयरक्राफ्ट की 3 यूनिट्स भी शामिल कर ली गई हैं जो खुश्की और समंदर दोनों पर कार्रवाई करने की मुनफरिद सलाहियत रखती हैं। नेवल चीफ ने कहा कि मैरीटाइम सिक्योरिटी और बहरी रास्तों का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ एक मॉडर्न रिक्वायरमेंट नहीं बल्कि कौमी खुद मुख्तारी, इक़्तिसादी खुशहाली और इस्तेहकाम की बुनियादी सतून है। वज़ीर बल्दियाती सिंध नासिर हुसैन शाह और वज़ीर मेहनत सईद गनी ने कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और तरक्याती मनसूबों का जायज़ा लिया। मीडिया से गुफ्तगू में नासिर शाह ने कहा कि अंदरून शहर की सड़कों पर तवज्जो देने की सख्त ज़रूरत है। उन्होंने बताया कि सड़कों की मुरम्मत के लिए एक जामिया प्लान तैयार किया जा रहा है। हुकूमत की तरजीह कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाना है। उनका कहना था कि जहांगीर रोड कई बार तामीर की गई मगर सीवरेज के मसाइल हल न होने के बायस बार बार टूट फूट का शिकार हो जाती है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने एयर पंजाब के फौरी आगाज़ का हुक्म दे दिया। इजलास में हिदायत दी गई कि फ़ेज़ 1 के लिए कार्रवाइयाँ जल्द मुकम्मल की जाएँ और जदीद आरामदेह तैयारे लीज़ पर हासिल किए जाएँ। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास में लाहौर ता इस्लामाबाद रूट पर परवाज़ों के आगाज़ के साथ मरी ग्लास ट्रेन मनसूबे का भी जायज़ा लिया गया। मरीम नवाज़ ने कहा कि पंजाब की फ़िज़ाई सहूलतें अवाम की सहूलत और सूबे की तरक्की के लिए कलीदी अहमियत रखती हैं। 5 साल बाद पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA की बरतानिया के लिए परवाज़ें बहाल हो गईं। इस्लामाबाद से पहली परवाज़ मैनचेस्टर पहुंच गई, जहां टर्मिनल 2 पर पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद ने फ़िज़ाइया पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से मुसाफिरों का वालहाना इस्तकबाल किया।
اس موقع پر مسافروں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ اور پاکستان کے درمیان براہ راست پروازیں دونوں ممالک کی معیشت کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ یاد رہے کہ 2020 میں اس وقت کے وفاقی وزیر ہوا بازی غلام سرور خان کے بیان کے بعد، جس میں بتایا گیا تھا کہ پاکستان کے 30% پائلٹس کے لائسنس جعلی ہیں، یورپی یونین اور برطانیہ نے PIA پر پابندی عائد کر دی تھی۔ اس انکشاف کے بعد پاکستان کی ساکھ کو شدید نقصان پہنچا اور قومی ایئر لائن کو عالمی سطح پر بدنامی کا سامنا کرنا پڑا۔ پاکستان تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا اسمبلی میں امن جرگہ بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس جرگے کا مقصد دہشت گردی کے خاتمے اور پائیدار امن کے لیے متوقع حکمت عملی تشکیل دینا ہے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق سابق وزرائے اعلیٰ، گورنرز، علماء، قبائلی مشران، سول سوسائٹی کے نمائندے اور دیگر اہم شخصیات کو جرگے میں مدعو کیا جائے گا تاکہ صوبے میں امن کے قیام کے لیے مشترکہ لائحہ عمل طے کیا جا سکے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر حماس نے یرغمالیوں کی لاشیں واپس نہ کی تو عام معاہدے میں شامل دیگر ممالک کارروائی کریں گے۔ میڈیا سے گفتگو میں صدر ٹرمپ نے بتایا کہ اگلے 48 گھنٹوں میں پیش رفت پر گہری نظر رکھی جائے گی۔ وہ ایشیا کے 5 روزہ دورے کے پہلے مرحلے میں قطر پہنچ گئے ہیں، جہاں انہوں نے امیر قطر سے ملاقات کی۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ ضرورت پڑی تو قطر غزہ میں فوج بھیجنے کو تیار ہے۔ انہوں نے کینیڈا پر مزید 10% اضافی ٹیرف عائد کرنے کا بھی اعلان کیا۔ قطر کے بعد وہ ملیشیا جائیں گے، آسیان اجلاس میں شرکت کریں گے، پھر جاپان کا دورہ کریں گے جہاں جاپان کی پہلی خاتون وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے، جبکہ بدھ کے روز جنوبی کوریا روانہ ہوں گے جہاں ان کے خلاف مظاہرے جاری ہیں۔ کراچی پولیس نے پشاور میں کارروائی کرتے ہوئے 3 افراد کے قتل میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار افراد پیپلز پارٹی کے سابق کونسلر اسماعیل اور ساجد کے قتل میں مطلوب تھے۔ ملزمان گلشن اقبال کے علاقے شانتی نگر کے سابق کونسلر کے قتل میں بھی ملبوس پائے گئے ہیں، جبکہ ان کے 3 ساتھی مفرور ہیں جن کی تلاش جاری ہے۔ کراچی میں SIU کی حراست میں جام بحق ہونے والے نوجوان کی لاش سورا گوٹ کے قریب سڑک پر رکھ کر اہل خانہ نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے ملوث اہلکاروں کے خلاف قتل اور اغوا کا مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کیا۔ احتجاج کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی۔ SSP کے مطابق ابتدائی تفتیش میں معلوم ہوا کہ ملزم کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی اور کئی گھنٹے اسپتال میں رکھنے سے جسم پر نشانات پڑے۔ پولیس حکام نے بتایا کہ پوسٹ مارٹم مجسٹریٹ کی موجودگی میں کیا گیا۔ پولیس چیف جاوید عالم اوڑ کے مطابق اب تک ایسے شواہد نہیں ملے کہ ملزم پر تشدد کیا گیا ہو۔ نوجوان عرفان اور اس کے ساتھی حساس مقامات کی تصاویر بناتے ہوئے گرفتار کیے گئے تھے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا کہ حکومت سندھ کراچی کے شہریوں کو معیار ٹرانسپورٹ سہولتیں فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ان کے مطابق تاج حیدر پل یلو لائن BRT منصوبے کا فخر انگیز حصہ ہے جو کرنگی سمیت دیگر علاقوں کے شہریوں کے لیے بڑی سہولت ثابت ہوگا۔ پاک فوج، پاک بحریہ اور پاک فضائیہ نے نائک سیف علی جنجوعہ شہید ہلال کشمیر کی 77ویں برسی کے موقع پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ ISPR کے مطابق نائک سیف علی جنجوعہ نے 1948 کی جنگ میں غیر معمولی بہادری کا مظاہرہ کیا۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ قوم اپنے بہادر بیٹوں کی قربانیوں پر ہمیشہ فخر کرتی رہے گی۔ برطانیہ میں موسم سرما کے وقت ونٹر ٹائم کا آغاز ہو گیا ہے، جس کے تحت گھڑیاں 1 گھنٹہ پیچھے کر دی گئیں۔ اس تبدیلی کا مقصد سورج کی روشنی سے زیادہ فائدہ اٹھانا ہے۔ اس کے بعد پاکستان اور برطانیہ کے درمیان وقت کا فرق 4 سے بڑھ کر 5 گھنٹے ہو گیا ہے۔ ونٹر ٹائم آئندہ سال 29 مارچ تک جاری رہے گا۔ امریکہ کی سابق نائب صدر اور صدارتی امیدوار کمالا ہیرس نے کہا ہے کہ انہوں نے اپنا مشن ابھی مکمل نہیں کیا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ وہ دوبارہ امریکی صدارتی انتخابات میں حصہ لے سکتی ہیں۔ کمالا ہیرس نے کہا کہ مستقبل میں وائٹ ہاؤس میں خاتون صدر کا ہونا ممکن ہے اور وہ خود اس کردار کے لیے پرعزم ہے۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق بھارتی حکومت نے صنعت کار گوتم اڈانی کی کمپنیوں کو مبینہ طور پر $3 ارب 90 کروڑ کی مالی معاونت فراہم کی۔ یہ رقم سرکاری انشورنس کارپوریشن کے ذریعے منتقل کی گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ منصوبے کی براہ راست نگرانی حکومت اہلکار نے کی ہے۔ اڈانی پر گزشتہ سال رشوت اور دھوکہ دہی کے الزامات کے باعث مغربی بینکوں نے قرض دینے سے انکار کر دیا تھا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا کہ غزہ میں مشترکہ ٹاسک فورس کے قیام کے لیے اقوام متحدہ یا بین الاقوامی معاہدے کے تحت رائے لی جا رہی ہے۔ کئی ممالک نے مالی یا فوجی طور پر حصہ لینے کی خواہش ظاہر کی ہے، تاہم کچھ ممالک کو اپنے قوانین کی وجہ سے باضابطہ اجازت درکار ہوگی۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے غزہ میں عام معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے فضائی حملہ کیا جس میں 1 فلسطینی زخمی ہوا۔ اسرائیل کا دعویٰ ہے کہ حملے کا ہدف فلسطینی تنظیم اسلامی جہاد کا رکن تھا۔
وینا میں ہونے والی انٹرنیشنل پریس انسٹیٹیوٹ کی سالانہ کانفرنس میں 7 صحافیوں کو پریس فریڈم ہیروز ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ہنگری کے آزاد میڈیا کو فری میڈیا پائونیئر ایوارڈ دیا گیا۔ ایوارڈ پانے والوں میں فلسطینی شہید صحافی مریم ابو دکا بھی شامل ہیں، جنہیں اسرائیلی فوج نے خان یونس کے اسپتال پر بمباری کے دوران شہید کیا تھا۔ آئرلینڈ میں بائیں بازو کی رہنما کیتھرین کنولی صدر منتخب ہو گئی ہیں۔ انہوں نے 63% ووٹ حاصل کر کے کامیابی حاصل کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیموں کے اعزاز میں عشائیہ دیا اور کھلاڑیوں سے ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ کرکٹ صرف کھیل نہیں بلکہ ممالک کو جوڑنے کا ذریعہ ہے۔ دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد ال مکتوم نے پانی پر تیرنے والے دنیا کے تیسرے فلوٹنگ میوزیم کے قیام کا اعلان کیا۔ پہلا فلوٹنگ آرٹ میوزیم 2019 میں پیرس میں بنا تھا، جبکہ دوسرا جنوبی کوریا میں رواں برس کھولا جا رہا ہے۔ آئی سی سی وومنز ورلڈ کپ میں آسٹریلیا نے جنوبی افریقہ کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ جنوبی افریقہ کی ٹیم صرف 97 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ آسٹریلیا کی ایلانا کنگ نے صرف 18 رنز دے کر 7 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ آسٹریلیا نے ہدف 3 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کیا۔ پولو ان پنک ٹورنامنٹ کا فائنل آج ٹیم ریاض اور ٹیم ایچ ایس کے درمیان کھیلا جائے گا۔ خواتین کے نمائشی میچ میں لاہور پولو کلب پنک نے لاہور پولو کلب وائرز کو 4 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دی۔ کراچی میں خواجہ سراؤں نے اپنے حقوق کے لیے فیسٹیول کا انعقاد کیا۔ فیسٹیول میں خواجہ سراؤں نے اپنے مسائل اجاگر کیے اور کھانے پینے اور جیولری کے سٹالز بھی لگائے۔ Federal agents conducted a series of immigration raids across Chicago's north side, included one side the Law Factory Comedy Club in Lakeview, where a club manager and his mother were taken into custody. Witnesses say the arrest turned violent, with agents allegedly pushing both to the ground, prompting protests and clashes with bystanders. Homeland Security claims the man injured an officer by slamming a door on their leg, while the FBI has launched an investigation. The raids follow controversy over Border Patrol Commander Greg Bovino, who was ordered to appear in federal court after allegedly violating a judge's order during a tear gas incident in Little Village earlier this week. Local aldermen confirmed that tear gas was again deployed on Lakewood Avenue, fueling tensions between federal agents and Chicago's residents.